بسم الله الرحمن الرحیم. اور یہ حدیث اتنی عظیم ہے اگر مجھے اور آپ کو سمجھ آ جائے تو زندگی کے ہزاروں راز کھل جائیں گے. انما الدنیا لأربعة نفر, دنیا صرف چار لوگوں کی ہے. کون سے لوگ؟ عبد رزقه اللہ مالا وعلما. ایک اس بندہ کو اللہ دنیا دیتے ہیں, ایک کے پاس مال بھی ہے اور علم بھی ہے. پہلا انسان جس کو اللہ نے مال بھی دیا اور علم بھی دیا. مال جب ملا اور علم جب ملا تو وہ کرتا کیا ہے؟ یتقی فیہ ربہ. علم میں بھی اللہ سے ڈرتا ہے, مال میں بھی اللہ سے ڈرتا ہے. یصل فیہ رحمہ, علم تھا مسئلے کا پتہ تھا, مال تھا صلہ رحمی کرتا رشتہ داروں کے ساتھ. تیسرا کام, وَيَعْلَمُ لِلَّهِ فِيهِ حَقًّا, علم تھا تو انفاق فی سبیل اللہ کو جانتا تھا کہ اللہ کے ہاں خرچ کرنے میں کتنا اجر ہے, مال تھا تو پیش کر دیتا ہے. تین کام, اللہ سے ڈرتا ہے, رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ کرتا ہے, اور اللہ کا بھی حق سمجھتا ہے. سب سے افضل انسان یہ ہے. دوسرا انسان جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس کو اللہ نے علم دیا ہے, مال نہیں دیا. جب اس کو مال نہیں دیا, نیت اس کی بس سچی ہے. اس سچی نیت کے ساتھ وہ کیا کہتا ہے؟ اللہ اگر میرے پاس مال ہو تو میں بھی ڈروں, میں بھی رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کروں, میں بھی خرچ کروں. قیامت کا دن ہوگا, اس نیت کو اللہ اتنا اچھا سمجھتے ہیں, علم والا ہے نا, بس مال نہیں ہے. فَأَجْرُهُمَا سَوَا, قیامت کو جب نام اعمال کھلیں گے, حالانکہ اس نے مال خرچ نہیں کیا, نہ انفاق فی سبیل اللہ کیا, نہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا, کیونکہ مال نہیں تھا اس لیے, یعنی مال کو طور پہ اس نے اچھا برتاؤ نہیں کر سکا, قیامت کے دن اجر دونوں کو برابر ملے گا. تیسرا وہ شخص جس کے بارے میں فرمایا دنیا ہے, وہ شخص ہے, وعبد رزقه اللہ مالا ولم يرزقه علما, جس کو اللہ نے مال تو دیا ہے, علم نہیں دیا. جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ دنیا دار ہے, نماز بھی نہیں پڑھتا, وہ روزہ بھی نہیں رکھتا, صرف مال ہے, تو وہ کرتا کیا ہے؟ یخبط فی مالہ بغیر علم, وہ اپنے مال میں صحیح تصرف نہیں کر سکتا. لا یتقی فیہ ربہ, نہ تو وہ اللہ سے ڈرتا ہے, ولا یصل فیہ رحمہ, نہ وہ رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ کرتا ہے. وَلَا يَعْلَمُ لِلَّهِ فِيهِ حَقًّا, وہ اللہ کا حق میں نہیں سمجھتا, کہتا ہے میں نے کمایا. اور وہی بات جو قرآن نے بیان کیا, نُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ, ہم فقیروں مسکینوں کو کیوں دے, اگر دینا ہے تو اللہ خود دے. یہی کہتے تھے وہ لوگ, نُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ, اللہ نے کھلانا پلانا ہوتا تو خود کھلا پلا دیتے, ہم کیوں دیں؟ مال ہے, علم نہیں ہے. تو وہاں حدیث نے کیا بیان کر دیا, فَهَذَا بِأَخْبَسِ الْمَنَازِلِ, سب سے خبیث جگہ اس کو نصیب ہوگی. چوتھا انسان, وَعَبْدٍ لَمْ يَرْزُقْهُ اللَّهُ مَالًا وَلَا عِلْمًا, چوتھا وہ انسان ہے نہ جس کے پاس علم ہے نہ جس کے پاس مال ہے. علم سے بھی کنگال اور مال کا بھی کنگال, لیکن وہ نیت کرتا ہے. کیا نیت کرتا ہے؟ لو ان لی مالا لعملت فیہ بعمل فلان, اگر میرے پاس بھی مال ہوتا نا, میں بھی اس کی طرح شرابیں پیتا, میں بھی اس کی طرح یہ گناہ کرتا. نیت کرتا ہے, قیامت کا دن ہوگا, فوزرهما سوا, دونوں کا گناہ برابر ہوگا. اس لیے ایک بہت بڑی حدیث ہے, عظیم حدیث ہے, آپ کے پاس مال ہے, اللہ سے ڈریں, رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ کریں, انفاق فی سبیل اللہ کو اختیار کریں. نہیں ہے, نیت کر لیں, اجر برابر کا ہے. آپ کے پاس مال نہیں ہے, علم نہیں ہے,
کبھی بری نیت نہ کریں۔ یہ نیت اور ارادے، یہ بہت بڑی حقیقت ہے۔ جس شخص کی نیت میں کوئی خلل ہے، وہ کبھی اپنے تخیلات کی عمارت تعمیر نہیں کر سکتا۔ نیت اگر اچھی ہو جائے تو انسان کی زندگی اچھی ہو جاتی ہے۔ نیت اگر انسان کی یہ بنے نا، میں نے اسلام کی عزت کو بلند کرنا ہے، اس شخص کو اللہ وہ عزت دیتے ہیں جو اس نے کبھی سوچا نہیں ہوتا۔